السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ کفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفا ما بعد. محترم ناظرین کرام, آج کی نشست کا موضوع ہے قنوت نازلہ. آج کل دیکھ لیجیے پوری دنیا میں ہم مسلمان پریشان ہیں, خاص طور پہ اپنے بھارت کے اندر ابھی فی الحال جو حالات چل رہے ہیں پریشانی کچھ بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے. یہ ظاہری طور پر ہے, گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, لیکن پریشانیاں تو ہے, مصیبتیں تو ہے. تو کیا کرنا چاہیے, کیا قنوت نازلہ کا اہتمام کرنا کیسا ہے؟ تو پوری دنیا کے اندر پریشانی ہے. جب ہم نے حدیثوں کو دیکھا تو ہمیں یہ ملا قنوت نازلہ کا اہتمام کیا جا سکتا ہے, لیکن کب؟ پریشانی کے وقت. قنوت نازلہ کیا ہے؟ یعنی مصیبت کے وقت خاص طور پہ دعا کرنا, نمازوں میں دعا کرنا. تو پانچوں وقت کی نماز میں قنوت نازلہ پڑھ سکتے ہیں, لیکن کب ہونا چاہیے؟ آخری رکعت کے اندر رکوع کے بعد چند دعائیں پڑھی جائے عربی کے اندر, اور پیچھے والے لوگ آمین آمین کہے. آئیے دیکھتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے کیا ملا ہے. 70 صحابہ کرام کو کچھ لوگوں نے شہید کر دیا, وہ کیا تھے؟ حفاظ کرام تھے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان قبیلوں کے خلاف جن لوگوں نے ان کو شہید کیا تھا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قنوت نازلہ کا اہتمام کیا ایک مہینے تک. کہاں ملے گا آپ کو؟ صحیح مسلم کتاب المساجد حدیث نمبر 677. پھر اسی طریقے سے کچھ الفاظ بھی آئے ہیں قنوت نازلہ میں, الفاظ کیا ہو سکتے ہیں؟ صحیح بخاری کتاب الاستسقاء حدیث نمبر 1006, 1006 نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. تو قنوت نازلہ میں یہ ہے کہ آپ کچھ مسلمان کے لیے یہ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کو وہاں سے نکال دے, جیل میں بند ہو گئے ناحق باہر نکال دے. پھر اسی طرح جو ظالم ہے اس کی بربادی کے لیے بھی دعا کر سکتے. تو اس حدیث کے اندر یہ ملا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی, اللہم انجی عیاش بن ربیعہ, اللہم انجی سلمت بن ہشام, اللہم انجی الولید بن ولید, اللہم انجی المستضعفین من المؤمنین, اللہم اشدد وطعتک علی مضر, اللہم اجعلہا سنین کسنی یوسف. اس کا ترجمہ یہ ہے کہ اے اللہ تو عیاش بن ربیعہ کو نجات دے دے, پھر اسی طریقے سے سلمہ بن ہشام کو نجات دے دے, پھر اسی طریقے سے ولید بن ولید کو نجات دے دے, پھر اسی طریقے سے کمزور مسلمانوں کی مومنوں کی تو مدد فرما. اے اللہ مضر قبیلے پر سختی کر, ان کو تو پکڑ لے. اور کس طریقے سے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں قحط سالی ہوئی تھی, ان پر قحط سالی ڈال دے, تو 7 سال کے لیے قحط سالی ہوئی. تو اس طریقے کی بد دعا کر سکتے ہیں, یہ الفاظ ہیں. اور پیچھے والے جو لوگ رہیں وہ آمین آمین کہے. سنن ابی داؤد کتاب الصلاح حدیث نمبر 1443. عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مہینے تک لگاتار قنوت نازلہ کا اہتمام کیا, ظہر میں, عصر میں, مغرب میں, عشاء میں اور فجر میں, سمع اللہ لمن حمیدہ کے بعد آخری رکعت میں. کس پر؟ یہ ریل, زکوان, عصیہ قبیلے ان پر. ویؤمن من خلفہ, جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے ہوتے وہ آمین آمین کہتے ہیں. ایک بات اور یاد رکھیے گا, دعا قبول ہونے کا جو اصل وقت ہے نماز میں وہ سجدے میں ہے, لیکن قنوت نازلہ سجدے میں نہیں پڑھنا, اس لیے کہ آخری رکعت میں پڑھیں گے تو سب لوگ آمین آمین کہیں گے. تو کچھ دعائیں عربی میں ہمیں یاد کرنی چاہیے اور اس کو پڑھنی چاہیے, جیسے اللہم انصر الاسلام والمسلمین, واحذر الکفرۃ والمشرکین. تو لوگ آمین آمین کے, زیادہ لمبی چوڑی بھی دعا مت کیجیے. تو پتہ ہی چلا قنوت نازلہ کا اہتمام کیا جا سکتا ہے, لیکن کب کریں گے؟ مصیبت کے وقت کریں گے. لمبی چوڑی دعا نہ ہو, پریشانی بڑھ جائے تو دعا کر سکتے ہیں, پھر جب پریشانی ختم ہو جائے تو دعا کو چھوڑ سکتے ہیں. تو یہ چند باتیں تھیں, اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کی مصیبتوں کو دور کر دے. اے اللہ پوری دنیا میں امن و شانتی پیدا کر دے. اے اللہ جو ظالم ہے تو اس کو پکڑ لے. اے اللہ مظلوموں کی مدد فرما. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.